बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 16 मार्च है, इतवार का दिन है। कल से एक बहुत ही अहम बहस जो है वो पूरे मीडिया और सोशल मीडिया पे छिड़ी हुई है, और वो ये है कि पाकिस्तान में वो लोग जिन्होंने सोलर पैनल्स लगवाए हुए हैं घर की छतों के ऊपर, उनके लिए एक नई पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया है। बहुत सारे सवालात, बहुत सारी चीज़ें जो है वो लोगों के ज़हनों में आना शुरू हो गई कि क्या ये सिंपल प्लेट्स लगवाने वाले लोगों के लिए है? क्या ये नेट मीटरिंग लगवाने वाले लोगों के लिए है? हुकूमत ने पॉलिसी में ऐसी एक तब्दीली कर दी है जिसके मुताबिक हुकूमत ने आपको ये कहा है कि अगर आप बिजली बना रहे हैं तो अपनी बिजली बनाई हुई खुद इस्तेमाल करें, आप हमें ना बेचें। अगर बेचेंगे तो सस्ती बेचेंगे। ये नहीं होगा जैसे पुराना नेट मीटरिंग वाला मामला चल रहा था कि आप जितनी बना रहे थे इस्तेमाल करने के अलावा उनको बेच रहे थे, और फिर उसके बदले हुकूमत आपको रात को बिजली देती थी। अब ये वाला सीन हुकूमत ने ख़त्म कर दिया है। इससे बहुत बड़े पैमाने के ऊपर सार्फिन जो है वो मुतासर होंगे। असल ये मामला है क्या? क्या पॉलिसी मंजूरी दी गई है? किस तरह ये आम लोगों को इफ़ेक्ट करेगी? क्या ये पुराने और नए सार्फिन दोनों को इफ़ेक्ट करेगी? क्या ये उन लोगों के लिए भी है जो सिर्फ दिन को सोलर इस्तेमाल करते हैं? ये सारी चीज़ें कोशिश करूंगा सादा अल्फाज में आपको समझाने की। वैसे तो इसकी बहुत टेक्निकल डिटेल्स हैं और ये सारा कुछ आपको पता है। जब से हमारे मुल्क में लोड शेडिंग में इजाफा हुआ है, बिजली की कीमत जो है वो तकरीबन आम सारिफ को 65-70 रुपए यूनिट पड़ती है। तब से लोगों का रुझान जो है वो सोलर की तरफ चला गया। लोगों ने सोलर सिस्टम लगवाने घर के ऊपर शुरू कर दिए। फिर उसके बाद नेट मीटरिंग आई, जिससे ये हुआ कि हुकूमत ने कहा कि जी आप बिजली बनाएं और उसके बाद जो आपसे इजाफी हो वो आप हमें बेचें। 27 रुपए यूनिट जो है वो नेट मीटरिंग वाले बेच रहे थे हुकूमत को। और पूरी दुनिया में आपको पता है अल्टरनेटिव एनर्जी पे लोग जा रहे हैं। सस्ती बिजली जो है वो पैदा की जाने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान में सबसे महंगी बिजली जो है वो पैदा की जा रही है, और सबसे महंगे मुआहदे जो इन पावर प्लांट्स के साथ किए गए थे पहले माजी में, वो पाकिस्तान की हुकूमत ने ही किए हुए हैं। तो ज़ाहिर है लोगों ने फिर अल्टरनेटिव एनर्जी पे जाना था और लोगों ने ये करना शुरू कर दिया। लेकिन अब बुरी खबर है उन लोगों के लिए जिन्होंने नेट मीटरिंग करनी है, जिन्होंने आने वाले दिनों में ये सोचा है कि वो सोलर सिस्टम लगाएंगे और हुकूमत को बिजली बेचेंगे, तो अब वो वाला सीन जो है उनको मेरा ख्याल से घाटे में पड़ेगा। और इसका हल क्या है ये भी आपको बताऊंगा कि असल मामला है क्या। बहरहाल जी, आपने सुना होगा, थोड़ी सी आपको जो है वो डेटा दे दूं। सीन ये है कि अब जब से ये सोलर वाला मामला जो है वो बढ़ने लगा था, लोगों ने सोलर ज्यादा लगवाने शुरू किए थे, तो जो डेटा आया है उसके मुताबिक इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा था, और दिसंबर 2024 तक ये सोलर नेट मीटरिंग की तादाद तकरीबन 3.5 पौने 4 लाख तक पहुंच गई थी। इतने लोगों ने बाकायदा वो सिस्टम लगा लिया था जो हुकूमत को बिजली बेच रहे थे। और ये बिजली कितनी बेच रहे थे? बताया ये जा रहा है कि जी ये बिजली तकरीबन 4000 मेगावाट आम लोग बेच के बना के हुकूमत को बेच रहे थे। अब हो ये रहा है, ज़ाहिरी बात है, जब ये हुकूमत को बिजली बेच रहे थे, उसके बदले में ये लोग नेट मीटरिंग है, आपको पता है जो ग्रीन मीटर लगा होता है, उसका तरीकाकार ये था कि जो फ़र्ज़ करें, मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ कि एक बंदे ने 1 महीने में 1000 यूनिट जो है वो बिजली बेची है, दी है हुकूमत को, और उसने रात को जो हुकूमत वाली बिजली है वो 2000 यूनिट खर्च किए, तो 1000 यूनिट वो बीच में ख़त्म हो जाता था, कैंसल हो जाता था, और 1000 यूनिट का बिल आता था। ठीक है? तो बड़ा फ़ायदा था, ज़ाहिर बात है आपके बिल में बहुत बड़ी कमी आ जाती थी, आप सिर्फ रात को वापडा के ऊपर होते थे। जिन लोगों ने बैकअप नहीं लगाए हुए थे, जिनने बैकअप लगाए हुए, ज़ाहिर बात है उन्होंने तो फिर रात को भी बैकअप लगाना होता था। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क आ रहा था, दिन को लोग सोलर यूज़ कर लेते थे, रात को हुकूमत की बिजली, और फिर इस तरह ये सारा कुछ चल रहा था। लेकिन हुकूमत जो है वो आपसे जो यूनिट खरीद रही थी वो 27 रुपए यूनिट खरीद रही थी। अब हुकूमत ने बाकायदा तौर पे नेपरा को भी कह दिया है कि आपने ये 27 रुपए नहीं खरीदना, 10 रुपए यूनिट खरीदना है। एक तो सीधा-सीधा 17 रुपए ये यूनिट कम कर दिया उन्होंने। दूसरा ये है कि उन्होंने कहा है कि आइंदा भी आपने इस कीमत के ऊपर चेक रखना है और कम करते रहना है, कोई मसला नहीं है। हुकूमत ने ये कहा कि आप जो बिजली बना रहे हैं भाई आप खुद इस्तेमाल करें, आपने बेचनी है तो सस्ती बेचनी होगी हमें, और फिर हमारे से हुकूमत से आपने महंगी खरीदनी होगी रात को, पीक आवर्स में। जो बिजली नेट मीटरिंग वाला सारिफ इस्तेमाल करेगा वो हुकूमत को अब वही 65-70 रुपए जो मैं बगैर सोलर वाला इस्तेमाल खरीद रहा हूँ बिजली, उसी कीमत पे खरीदनी पड़ेगी। वजह क्या है? वजह ये है, हुकूमत ये समझती है, IMF ने भी हुकूमत को यही कहा है कि भाई आप लोग बिजली जो बना रहे हैं वो आपको पड़ रही है 65-70 रुपए, जो आपने मुआहदे किए हुए हैं प्लांट्स के साथ, और वो आप बना के कैसे नेट मीटरिंग वाले सार्फिन को
جو ہے وہ 27 روپے میں بیچ رہے ہیں۔ 27 روپے کا یہ تھا نا کہ یہ آپس میں سویپ کر جاتے تھے نا۔ تو یہ سین ہوا ہے، حکومت نے اب کہا ہے کہ جی سولر، اچھا ایک چیز میں آپ کو بڑی کلیئر کر دوں، کچھ لوگوں نے صرف سولر لگائے ہوئے ہیں چھت کے اوپر، عام پلیٹس رکھی ہوئی ہیں، اور انہوں نے انورٹر لگا کے ڈائریکٹ وہ سورج کی روشنی استعمال کر رہے ہیں دن کو، اور رات کو واپڈا پہ ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے ہاں بہت زیادہ ہے یہ بھی۔ یہ والے صارفین، ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا مستقبل میں بھی۔ اس سے جو متاثر ہوں گے وہ صرف گرین میٹرز والے، جو نیٹ میٹرنگ والے ہیں نا، جو بیچ رہے تھے حکومت کو، وہ متاثر ہوں گے۔ اچھا پرانے یا نئے، یہ بھی آپ کو کلیئر کر دوں، یہ کل سے بڑی بحث چل رہی ہے۔ اس میں جو پالیسی آئی ہے اس میں وہ لوگ اس پالیسی کے انڈر آئیں گے جو اس کی امپلیمنٹیشن سے آگے نیٹ میٹرنگ لگوائیں گے۔ یہ بڑا کلیئر ہے۔ کل سے بہت سارے ہمارے دوست پریشان تھے جنہوں نے ابھی ریسنٹلی لگوائے ہیں، کوئی 2-3 مہینے ہوئے ہیں، پورا انہوں نے سسٹم لگا کے سارا کچھ کیا، اور انہوں نے کہا جی حکومت کو ہم بنا کے بیچیں گے، سولر پلانٹ لگا کے، ٹھیک ہے، چھت کے اوپر سولر لگا کے۔ وہ پریشان تھے کہ جی کیا ہوگا۔ اب یہ ایک بہتر خبر ہے میرے خیال سے کہ جن لوگوں نے پہلے حکومت کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ جو آپ کا گرین میٹر کا معاہدہ ہوتا ہے یہ تقریباً 7 سال کا ہوتا ہے، جن لوگوں نے 7 سال کے معاہدے کیے ہوئے ہیں ان کے معاہدے وہ ویسے ہی رہیں گے، ان سے حکومت وہی 27 روپے پہ بجلی خریدے گی اور ان کو ویسے ہی دے گی، وہ ان کی چیزیں چینج نہیں ہوں گی۔ لیکن اگر آپ نے سوچا ہے کہ آپ کل پرسوں ترسوں جب بھی اب آنے والے دنوں میں آپ لگوائیں گے، نیٹ میٹرنگ کروائیں گے، اور آپ ایک نیا معاہدہ حکومت کے ساتھ کریں گے، تو وہ معاہدہ 27 روپے کا نہیں ہوگا، 10 روپے کا ہوگا۔ اور پھر اس میں یہ بھی ہوگا کہ آپ رات کو جو بجلی استعمال کریں گے وہ آپ وہی خریدیں گے جو عام آدمی خرید رہا ہے، اس کے آپ کے سولر والے کوئی مزے نہیں ہوں گے۔ تو آپ نے جو بنائی، آپ نے حکومت کو بیچی، سستی بیچیں گے آپ، 10 روپے بیچیں گے، اور جو رات کو خریدیں گے وہ وہی خریدیں گے جیسے ہم لوگ عام لوگ خرید رہے ہیں جنہوں نے سولر نہیں لگوائے ہوئے۔ تو یہ بڑا جو ہے ایک کلیئر ہے۔ اچھا حکومت نے یہ فیصلہ کیوں کیا جی؟ حکومت نے یہ کہا ہے کہ حکومت نے جب اسٹیمیٹ لگایا تو حکومت کے اوپر، کیونکہ آپ سولر لگانے ہیں، تو دسمبر 2024 تک جو ہمارا نیشنل وہ ہے اس کے اوپر 159 ارب روپے کا بوجھ پڑ رہا تھا اس سودے کے چکر میں کہ نیٹ میٹرنگ والے ان کو دے رہے ہیں، اور انہوں نے یہ اندازہ لگایا کہ اگر یہی سلسلہ چلتا رہا اور یہی رفتار رہی، لوگوں نے اسی رفتار سے نیٹ میٹر لگائے، تو یہ 2034 تک تقریباً 4200 ارب تک کا جو ہے بوجھ حساب لگایا انہوں نے کہ یہ پڑ جائے گا حکومت کے اوپر۔ تو انہوں نے پھر آئی ایم ایف نے انہیں کہا، حکومت نے یہ کوشش کی 2-3 دفعہ، انہوں نے آئی ایم ایف سے بات کی، مختلف طریقہ کار بھی بتایا کہ ہم یہ کر دیتے ہیں وہ کر دیتے ہیں، لیکن آئی ایم نے کہا ایسے ہو نہیں سکتا، آپ نے جو ہے جو مہنگی بجلی آپ بنا رہے ہیں تو آپ لوگوں کو بھی مہنگی ہی بیچیں، آپ سستی بیچیں گے تو آپ کے اوپر بوجھ پڑے گا، اور یہ سارا سلسلہ یوں ہوا۔ یہ سارا جی اب جو ہے مزید اضافہ ہوا ہے، یہ سارا چل رہا ہے، اور حکومت کو جو ہے اب اس پالیسی کے اوپر باقاعدہ طور پہ سولر والوں کے ساتھ ڈیل کرے گی۔ عام لوگ جنہوں نے 2 پلیٹیں لگائی ہوئی ہیں، 4، 10، 8 لگائی ہوئی ہیں، دن کو استعمال کر رہے ہیں انورٹر کے ذریعے، رات کو بجلی کر رہے ہیں، ان کا کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ میری ویڈیو کرنے کا مقصد یہی تھا۔ کل سے بہت سارے لوگوں نے پوچھا، اور بہت سارے ایسے لوگوں نے، مجھے بھی اس چیز کا علم نہیں تھا، میں شکر گزار ہوں ہمارے وہ ہیں شہباز رانا صاحب، ان سے کل میں نے بڑا ڈیٹیل پوچھا، میں نے کہا جی یہ معاملہ ہے کیا؟ تو انہوں نے سمجھایا، انہوں نے کہا یار یہ اس طرح اگر آپ کریں گے تو وہ آپ کو، ہاں ایک چیز اور اگر نئی وہ میں بتانا آپ کو بھول گیا، اگر آپ نے نیا سولر لگوانا ہے تو بھائی آپ نیٹ میٹرنگ کروانی ہے تو کروائیں، نہ کروائیں بے شک، اگر آپ نے بڑا کوئی اوپر سولر لگایا ہے نیٹ میٹرنگ بھی کروا لیں، لیکن آپ نے رات کا بیک اپ سولر کا رکھنا ہے۔ آپ نے بجلی حکومت سے جو خریدنی ہے وہ کچھ ڈیوائسز کی خرید لیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ سولر پہ نہیں چلا سکتے، وہ آپ بجلی رات کو ان کی بجلی استعمال کریں، باقی گھر لائٹس وغیرہ، پنکھے وغیرہ جو بھی معاملات ہیں وہ آپ اپنا الگ سے کروا کے تو آپ اپنا بیک اپ رکھ لیں، لیتھیم بیٹری لے لیں جو مہنگی ہیں، ظاہری بات ہے، تو وہ آپ بیک اپ کریں گے تو پھر آپ کو بہت وارے میں ہے۔ سولر پلانٹ آپ لگا چکے ہیں، اب لیتھیم بیٹری بیک اپ بھی، اب لیتھیم بیٹریاں مارکیٹ میں آئیں گی، وہ بھی مہنگی ہوں گی، یہ بھی آپ کو بتا دوں کیونکہ اب لوگ اس کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ سین ہے۔ اب ظاہر ہے دوسرے ممالک میں ہم دیکھتے ہیں کہ الٹرنیٹیو انرجی، سستی بجلی، لوگوں کو سہولیات، اس کی طرف جایا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں پالیسیز کا ہی بیڑا غرق ہوتا ہے پہلے سے ہی۔ مہنگے پاور پلانٹس کے معاہدے ہوئے، آپ کو یاد ہوگا گاڑیاں پٹرول پہ تھیں، ڈیزل پہ تھیں، حکومت نے کہنا شروع کر دیا سی این جی لگائیں، بڑا زبردست ہے، سستا ہے، لوگ سی این جی کی طرف آئے، سی این جی مقاد ہی ختم ہو گئی، کہنے لگے ختم ہو گئی، دوبارہ پٹرول پہ جائیں، اور پٹرول بھی مہنگا۔ یہی کام ہمارے سولر کے ساتھ ہوا ہے۔ سولر لوگوں نے لگوانا شروع کیا، وہ تو خیر انہوں نے بیچاروں کو سورج سے ہی امید کی کرن تھی کہ سورج ہی ہمیں کوئی بجلی دے گا، حکومت تو مشکل ہی ہے، ظاہری بات۔ انہوں نے سولر لگوانے شروع کیے اور نیٹ میٹرنگ کی کہ چلو سولر سے اپنی بجلی بھی بنائیں گے، حکومت کو بھی بیچیں گے، کچھ اس طرح بھی معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔
اب یہ پالیسی آ گئی ہے کہ جی آپ نیٹ میٹرنگ کروائیں گے تو ہم آپ سے سستی بھی لیں گے اور دوسرا رات کو آپ کو مہنگی بیچیں گے وہی والی بجلی جو آپ سے لی ہوگی. تو اس طرح کی پالیسیز ہمارے ملک میں اکثر و بیشتر چلتی رہتی ہے. میں نے کہا آپ کو کلیئر کر دوں, اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو. اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.